बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। क्या अजीब हुस्न इत्तफाक है कि साबका खातून अव्वल जहाँ के दौरे बार बार फरमाया करती थी, बुशरा बीबी की बात कर रहा हूँ, इमरान खान साहब के दुश्मन नंबर 1 जो उन्होंने डिक्लेयर दिए हैं, जो बाइडन के बाद जिन्होंने सबसे ज़्यादा किरदार अदा किया उनकी हुकूमत करने का, वो भी वहीं का दौरा कर रहे हैं। क्या चक्कर है, इस पर बात करेंगे। और एक मामला जो मुन्ना सलाई साहब ने झूठा साबित करने की कोशिश की थी अपने वालिद साहब की बदकारियों के ऊपर पर्दा डालते हुए, यानी कि परवेज़ लाई साहब की, वो सहाफ़ी धड़ल्ले वाली खातून सहाफ़ी वो सबूतों के साथ मैदान में आ गई हैं और भरपूर जवाब दिया है उन्होंने मुन्ना सलाई साहब को। वो मामला क्या है, और जो सबसे अहम बात है वो है कि इमरान खान साहब के लिए खुला मैदान था और जो गवर्नमेंट है इससे मुकाबला हो नहीं पा रहा था। इमरान खान साहब सिर्फ सियासत कर रहे थे और गवर्नमेंट मुल्क भी चला रही थी और मामलात भी देख रही थी साथ साथ में, तो इमरान खान संभल नहीं रहे थे। तो जिस काम के लिए मरियम बीबी को यहाँ पर बुलाया गया था या उनको लंदन से बिलखसूस भेजा गया था, वो काम शायद वो ना कर पाए आज़ादी के साथ, यानी कि इमरान खान साहब का मुकाबला, क्योंकि उनको पार्टी के अंदर से सियासत का सामना है। और ये एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है कि मरियम बीबी को असल चैलेंज क्या है, असल चैलेंज पार्टी के अंदर से वो कौन है कि वो जो मरियम बीबी के पाँव के नीचे से ज़मीन खींचने की कोशिश कर रहे हैं, और वो कोई और नहीं है, बड़े ख़ास आदमी हैं। मैं वो भी आपके साथ शेयर करूँगा, लेकिन पहले हम चलते हैं मुन्ना सलाई साहब की तरफ। मुन्ना सलाई साहब की तवज्जो जो थी वो इस तरफ इस वजह से आई कि जो हैं अपनी बेनज़ीर शाह साहबा, ये आपने रिपोर्ट कार्ड जो जियो के ऊपर प्रोग्राम लगता है वहाँ पर आपने इनको ज़रूर देखा होगा। बड़े मुदल्लल अंदाज में ये अपना नुक्ता नज़र पेश करती हैं, आर्गूमेंट्स बड़े स्ट्रॉन्ग होते हैं और बड़ी लॉजिक के साथ बात करती हैं। इन्होंने कहा था कि जी कि ये सरकारी ख़जाने के ऊपर वैसे तो जो पॉलिटिकल असिस्टेंट होते हैं या स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर या सीएम, वो 4-5 से ज़्यादा की गुंजाइश नहीं है, लेकिन अपने जो परवेज़ लाई साहब हैं इन्होंने 117 के करीब वो इस तरह के पॉलिटिकल असिस्टेंट्स अपने अपॉइंट कर लिए थे, और उनमें से 14 के करीब जो उनके असिस्टेंट थे उनको बड़े प्रिविलेज और पक्स दिए गए थे, गड्डियाँ वड्डियाँ नई गाड़ियाँ। तो मुन्ना सलाई साहब ने इसके ऊपर उनको जवाब दिया था कि ऑल पॉलिटिकल असिस्टेंट्स अपॉइंटेड बाय हिम, यानी कि अपने वालिद साहब की तरफ इशारा करते हुए उन्होंने कहा कि हिम वर इन ऑनरेरी कैपेसिटी, ज़ीरो वाज द एग्जैक्ट अमाउंट गिवन टू देम फ्रॉम एक्सचेकर, यानी कि सरकारी खजाने तो छटकना, ये जो छुन्ने जिसको कहते हैं सिफर, ये हम दे रहे हैं और ये एजाजी हैं सारे के सारे। भाई एजाजी क्या होता है, एजाजी हैं सारे के सारे। और आपको याद होगा कि जिस दिन परवेज़ लाई साहब ने चौधरी शजात साहब को हटाया था लाहौर में, वो जिस दिन उन्होंने वो फवाद चौधरी साहब के मुतल्लिक भी कहा था और इमरान खान साहब को बड़े ताने तमेड़े दिए थे कि जनाब के ये तो वो कि भाई कहते थे कि तोड़ो असम्बली तोड़ दी निबड़ो। और वो कह रहे हैं कि जी वो बड़ा शोर डाला हुआ था, जिसने वो 4-5 बंदे थे जिन्होंने खान साहब को ख़राब किया था। अगर फवाद चौधरी साहब को पहले टाइम के ऊपर ही गिरफ्तार कर लिया जाता तो शायद असम्बली बच जाती, लेकिन वो नहीं बची, या टाइम के ऊपर गिरफ्तारी हो जाती। उस दिन उन्होंने अपने खिताब में ये हवाले दिए कि हमने तो वो कामिल अली आगा साहब ने जितने भी थे उन सबको जनाब कोई ना कोई प्रोटोकॉल, तो कोई ना कोई चीज़ जो थी वो नवाज दिया था। तो ये उनको नवाजने की दास्तान है, यानी जिसका वो बेनज़ीर शाह ने जिक्र किया था और जिसका एतराफ़ मुन्ना सलाई साहब ने नहीं किया, बल्कि उसकी क्या उसको कहते हैं तरदीद की। तो वो उन्होंने वो लिस्ट जारी कर दी है 14 बंदों की, और वो लिस्ट जो है वो जनाबे अली बड़ी खौफनाक लिस्ट क्या है कि ਤੁਹਾਡਾ मेरा पैसा सर, और वो है जनाब इरफान एहसान, ये हैं टोयोटा कोरोला, इनको ग्रैंडी दी गई थी 2017 मॉडल की 1800 सीसी। शकील अताउल्ला विर्क, इनको टोयोटा कोरोला GLI दी गई थी 1300 सीसी। मोहम्मद जुल्फ़कार, ये भी पॉलिटिकल असिस्टेंट थे उनके, इनको टोयोटा GLI 2017 मॉडल 1300 सीसी। हक नवाज़ को GLI 1300 सीसी 2017 मॉडल। जुल्फ़कार अली घुमन को 2016 मॉडल 1300 सीसी। GLI जैन अली भट्टी को GLI 2017
टोयोटा करोला सर, टोयोटा करोला 1300 सीसी। और सफ़िया जावेद, इनको भी 2018 मॉडल 1300 सीसी करोला GLI। अमजद महमूद को करोला XLI 2018 मॉडल 1300 सीसी। चौधरी आरिफ गोंदल को टोयोटा करोला GLI 2018 मॉडल। समीना खावर हयात, समीना खावर हयात के बड़े किस्से हैं सर, मैं कभी आपको सुनाऊंगा कि क्या बहुत खौफनाक किस्से हैं इस खातून के। और ये मंदिर से तो गायब है लेकिन गड्डी लैंड मरी है कि 2018 इनको मिली है टोयोटा करोला अल्टस हैं जी। और अल्टस मिली है सर, कोई ना कोई चक्कर तो होएगा। वो चक्कर क्या है ये फिर कभी मैं आपको बताऊंगा। बड़ी ज़बरदस्त बढ़िया कहानियाँ हैं इनकी। ज़ुबैर अहमद ख़ान, इनको GLI मिली, XLI मिली है 2018 मॉडल। लियाकत गोंदल साहब को GLI 18 मॉडल 1300 सीसी। आमिर नवाज साहब को ग्रैंडी, टोयोटा करोला ग्रैंडी 2022 मॉडल हैं जी 1800 सीसी। उमर इफ्तिखार, टोयोटा करोला ग्रैंडी 2018 1800 सीसी मॉडल हैं जी। तो ये है। फिर इन्होंने बाकी तो दास्तानें छोड़े, समीना खावर याद से मुझे बड़ी दास्तानें याद आ रही हैं। तो इनकी वो जो बेगमात के थे ना फ़ोन, वो तीसरी बेवी के साथ, तो वो जनाब फ़ोन के ऊपर उनकी 3 सहेलियाँ नबीहा थे, पता नहीं केड़ी लीहा थे, जो भी आमना, तो वो ग्रुप प्लेयर ग्रुप फीलिंग तो फिर सारा कुछ तो 11 लाख थे, 12 लाख थे, 5 लाख, पता नहीं क्या क्या। और फिर वो जनाब शराब की 3 बोतलें, ये तो अपनी जगह के ऊपर। लेकिन जो है ना एयाशी कुटने का प्रोग्राम, वो पर्सनल भी और फिर ग्रुप को मिसाल के तौर पे वज़ीर आला जो सेक्रेटेरिएट था इनका, वहाँ पर मेहमानों की आमदोरफ्त के लिए जो तितर बटेरों की मद में पैसे रखे गए थे 9 करोड़ रुपया सर, 9 करोड़ रुपया। ये इस गरीब कौम जो डिफ़ॉल्ट होने के करीब है। और इमरान खान साहब जो कहते थे कि वो तो चाय के साथ बिस्किट भी नहीं देता, उनके अपने भी यही मामलात थे। तो वो तो कहानियाँ फिर जब आएंगी तो सामने तब आएंगी, लगेंगे पते। तो ये तो होगी वो वाली कहानी। और चौधरी शुजात साहब को भी वैसे बहाल कर दिया इलेक्शन कमीशन ने, वो परवेज़ इलाही साहब ने फारग किया था। ये मामला हो गया एक। और दूसरा मामला जनाब अली वो है कि आपको याद होगा कि जो खातून अव्वल थी वो जब भी लाहौर आया करती थी पागल खाने ज़रूर जाया करती थी। ये पागल खाने को हम लाहौरी तो पागल खाना कहते हैं, वैसे इसको मेंटल हेल्थ केयर सेंटर कहते हैं, ज़हनी अमराज का हॉस्पिटल। तो वहाँ जाया करती थी। अब हमें नहीं समझ आई आज तक कि वो वहाँ पर क्यों जाती थी, उनको क्या इस तरह की हमदर्दी थी, या वो कोई जगह देख रही थी कि यहाँ पर कोई उनका आ सकता है। तो वो जिस स्ट्रेस में पाइन चले जाया करते थे या जिस स्ट्रेस में चले जाया करते हैं, तो वो हो सकता है। तो सर वो उनकी मेरा ख्याल है कि सुन्नत पूरी करते हुए जो मोहसिन नकवी साहब हैं, मोहसिन नकवी साहब का बड़ा कंसर्न है वो हॉस्पिटल्स के ऊपर। पहले उन्होंने 2 दिन पहले वो कोई ऑर्डर जारी किया है, कल मेरा ख्याल है कि 90 मिनट के अंदर जितने सरकारी और गैर सरकारी हॉस्पिटल हैं पंजाब में, लाहौर में, वो कार्डिक जो हैं ट्रीटमेंट वो बहम पहुंचाएं, यानी कि तुरंत, जिसको वो संस्कृत में कहते हैं कि इधर मरीज़ आए और उधर जनाब उसका इलाज शुरू हो जाए और हर हॉस्पिटल में हो। क्योंकि 90 मिनट का टाइम होता है, 90 मिनट के बाद जो है वो मरीज़ जो है वो फारिग हो जाता है। मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊँ आपको कि जब मुझे दूसरा अटैक हुआ है ना, तो मैं तो जब हॉस्पिटल गया तो मैंने वो जो था ना, जो फर्स्ट स्टेप होता है कि आपकी ECG करते हैं, वो ECG करने वाले ने डॉक्टर को भी नहीं दिखाया। उन्होंने क्या भाई थानू अटैक है, अच्छा अटैक है। तो मेरे लिए व्हील चेयर नहीं थी। ये जो पेशेंट होता है ना उसको व्हील चेयर, यानी वो उसकी मूवमेंट जो अगर वो करेगा तो दिल और तेज़ पंप करेगा। वो वैसे ही 1 मिनट में कुछ 700 दफ़ा धड़क रहा होता है। अमूमन वो 1 मिनट में जो नॉर्मल हार्ट बीट होती है वो 70 या 70 से 100 के दरमियान होती है, कि वो 100 यानी कि 60 सेकंड में वो 70 से 100 दफ़ा धड़कता है, पंप करता है। तो उस वक़्त जब अंडर अटैक हो बंदा, तो दिल 700 मरतबा यूं कर रहा होता है 1 मिनट में। तो क्या हालत होती है उसमें, मरीज़ को अल्लाह के हवाले करना, यानी उसका कत्ल करना है कि उसको कोई पैदल चलो। मुझे वहाँ से मैं पैदल चल के गया एमरजेंसी वार्ड के अंदर उस हालत में। तो मैंने वो डॉक्टर तो ज़ाहिर है कि वो और भी मरीज़ों को अटेंड कर रहे थे, मतलब कोई प्रायोरिटी नहीं होती, लेकिन ज़ुबान तो ठीक रखनी चाहिए ना।
تو وہ پتہ نہیں اب عملہ کم ہوتا ہے یا کوئی ٹریننگ کا ہمارا مسئلہ ہے, ہمارے مزاجوں کا مسئلہ ہے. سر وہ میرے گل پڑ گئی, وہ جو نرس سسٹر تھی, میں نے اس کو کہا کہ میری بہت میں تکلیف میں ہوں, مجھے پلیز کوئی انجیکشن دیں. آپ کی باری آئے گی تو دیں گے نا, اس طرح کر کے سر وہ مجھ سے بولی. تو وہ مجھے آج تک یاد ہے. تو خیر میں صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ٹریٹمنٹ اچھا نہیں ہوتا. یہ میں پی آئی سی کی آپ کو بات بتا رہا ہوں. تو جو یعنی وہ انشور کر رہے ہیں کہ 90 منٹ کے اندر اندر مریض کو پورا ٹریٹمنٹ مل جائے. بہت سارے مریض تو اس لیے اللہ کو پیارے ہو جاتے ہیں کہ وہ پی آئی سی تک پہنچ نہیں پاتے, کیونکہ باقی ہاسپٹلز والے کہتے ہیں پی آئی سی لا جاؤ, پی آئی سی لا جاؤ. تو یہ تو اچھا وہ کام کر رہے ہیں. ہیلتھ ان کا خاص پرائرٹی مجھے لگتی ہے کہ وہ آج یہ جو ہے دماغی امراض کا ہاسپٹل, وہاں پر گئے تھے, وہاں پر وہ لوگوں سے ملے اور کچھ مریضوں نے کہا کہ جی ہمیں ادویات تو مل رہی ہیں. ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کی درد بھری کہانیاں بھی سنی. تو سر یہ جو ذہنی مریض ہوتے ہیں نا, یہ حالات کے مارے ہوتے ہیں 99%. تو یہ قابل رحم بھی ہوتے ہیں. اور پھر مطلب میں اس کے اوپر ہمارا موضوع نہیں ہے, پھر کبھی بات کریں گے. تو مریضوں میں سے بہت سے نے کہا کہ ہمیں ادویات تو مل جاتی ہیں, رشتہ دار نہیں ملتے ہمیں آ کے. تو کچھ مریض جو تھے وہ انہوں نے کہا کہ جی ہم صحت یاب ہیں, ہمیں گھر جانے دیں. ایم ایس سے پوچھا گیا, ایم ایس کہہ رہا ہے کہ جی کہ 246 مریض صحت یاب ہیں, لیکن گھر والے انہوں نے گھر ہی غلط ایڈریس لکھوائے ہوئے ہیں اپنے, کہاں پہ بھیجیں ان کو. تو یہ بڑا ایک ظلم ہے. لیکن میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ ہمدردیاں اپنی جگہ پر. میں تو سوچ رہا ہوں کہ شاید کہ وہاں پر وہ کوئی جگہ بنانے گئے ہیں کہ ایتھے کوئی ان قریب کوئی جڑا نا نہر دے کنارے تو جڑا کوئی آ رہا ہے اور بندہ. تو خیر مذاق اپنی جگہ پہ ہو گیا. میں صرف ہلکی پھلکی بات کی ہے آپ کے ساتھ, اور میں ذرا اب ہارڈ کور ایشو کی طرف آنا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ جناب عمران خان صاحب کو کھلا میدان ملا ہوا تھا, ان کو کوئی لگام ڈالنے والا نہیں تھا, ان سے کوئی ٹکر لینے والا نہیں تھا. گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے ڈوبی ہوئی نیا جو ہے پاکستان کی اکانومی کی, اس کو کنارے لگانے کی کوشش کر رہی ہے. اور اتنا ٹائم نہیں ہوتا کاروبار مملکت کو سنبھالتے ہوئے کہ آپ جو چخ چخ پخ پخ ہے اس کے بھی جواب دیتے پھریں. جب جواب نہیں دے پا رہے آپ, تو پھر عمران خان صاحب کے لیے کہ کھلا میدان ہے, اور لوگ کہہ رہے ہیں بڑا پاپولر ہو گیا. تو مریم صاحبہ جو اپنا علاج کروانے گئی ہوئی تھی, اور ان کی صحت جو ہے وہ اس بات کی ابھی اجازت نہیں دیتی, وہ جس طرح کا ٹریٹمنٹ کروا کے آئی ہیں, دوسرے الفاظ میں وہ جو خطابات یہ وہ ہے نا, وہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. آپریشن ہوا ہے اور بڑا ایک سویر آپریشن ہوا ہے. تو وہ جان جوکھوں میں ڈال کے آئی ہیں, کیونکہ کسی کے اوپر احسان نہیں کر رہی. پاکستان کو اگر بچانا ہے چلانا ہے تو پھر پوری ریاست اس پر متفق ہے کہ عمران خان صاحب کے فساد سے جان چھڑانی پڑے گی. تو جان چھڑانے کے لیے پھر مریم کو علاج ڈھونڈا گیا کہ یار کہ یہی آ کے تریاق کرے کہ آ کے متھا دے, ورنہ تو پائن جو ہے وہ جس طرح سانڈ پاگل ہو کے پھر رہا ہوتا ہے وہ اس طرح پھر رہے ہیں. تو وہ آئی ہیں اور آ کے ان کو جناب ٹف ٹائم ان کے چچا کی طرف سے ملنا شروع ہو گیا. اب وہ عمران خان کے خلاف کیا لڑنا ہے انہوں نے, اور ان کو کیا ٹف ٹائم دینا ہے. پہلے وہ تو جناب اپنی وہ جو کہتے ہیں نا کہ اپنا آپ بچائیں گی, سادہ الفاظ میں. کیوں میں یہ والی بات کر رہا ہوں کہ مریم بی بی نے لندن میں ہی جب یہ والے معاملات طے پا رہے تھے تو انہوں نے ایک نام دیا تھا. اب یہ آفیشیلی اس کی کسی طرف سے بھی تصدیق نہیں ہوگی, کیونکہ نگران حکومت میں ان کا کیا کام, وہ تو یہ کلیم کریں گے نا کہ وہ تو نگران حکومت الیکشن کمیشن نے لگا دی. ہماری طرف سے نام تھا, یعنی کہ اپوزیشن یعنی کہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے محسن نقوی صاحب کا الیکشن کمیشن کو وہ موضوع لگا. باقی تو آن میرٹس جو ہے وہ اگر آپ ریزننگ آئے گی تو پتہ چلے گا, خیر لمبی بات ہو جائے گی. تو وہ ان کو کیا کہتے ہیں نام تھا ان کا. تو اب وہ ان کی مرضی ہے محسن نقوی صاحب کو, وہ زید کو رکھیں بکر کو رکھیں, جس کو دل کرتا ہے رکھیں, اے بی مسٹر اے مسٹر ڈی اپنی کابینہ میں جس کو مرضی شامل کریں. ایک نام آنا شروع ہوا تھا انیک ناجی صاحب کا, جو نذیر ناجی صاحب کے صاحبزادے ہیں, میرے کولیگ رہے ہیں اور بڑے معروف جرنلسٹ ہیں اور بڑے مزے کے آدمی ہیں, بڑے دیدہ کیا کہتے ہیں جگرے والے آدمی ہیں مطلب. اور میں ان کی کیا آپ کو مطلب تڑاک کٹن والا بندہ یار, مطلب بھائی آدمی سادہ الفاظ میں. اور عموماً جو ہے وہ رائٹ سائڈ کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں, یعنی کہ کانسٹیٹیوشن کے ساتھ, ڈیموکریسی کے ساتھ. تو ان کا نام یہ ہمیں پتہ چلا کہ جی کہ وفاقی نہیں پنجاب کی کابینہ میں, نگران کابینہ میں ان کا نام آ رہا ہے. یہ خبر بھی چل گئی تھی 24 یعنی کہ جو محسن نقوی صاحب کا اپنا چینل ہے اس کے اوپر, کہ وہ لندن سے آئیں گے اور اوتھ لیں گے. پھر وہ معاملہ لٹکتا گیا.
میں نے پتہ کروایا تو نیکی ناجی صاحب نے تو کہا کہ یار میں اگوں حسن پہ میں نے ان سے بات کی تو اس شروع ہوا کہتا یار میرا نام کیوں آنا ہے, میں کی کیتا ہے, میں ہنس کے میں نے بات ٹال دی. تو پھر ہمارے آپ کو پتہ ہے کہ جو وہاں پہ جرنلسٹ ہیں وہ بڑی پہنچ والے جرنلسٹ ہیں ہمارے, تو وہ وہاں سے پتہ کروایا تو وہ پتہ چلا کہ وہ نام جو ہے وہ مریم بی بی کی طرف سے تھا. اچھا, اب مریم بی بی نے نام دیا تو ہمارا یہ خیال تھا کہ ہو گیا ہو جائے گا, لیکن وہ نہیں ہوا. میں نے پھر آج پتہ کیا اپنے ایک دوست سے کہ یار کی ہوا ہے, کیوں لٹ گیا, ادھر سے بھی پتہ کیا تو لاہور سے بھی, تو وہ پتہ یہ چلا کہ جی کہ وہ گورنر صاحب نے نام بھیجا تھا لسٹ میں ڈال کے, شہباز شریف صاحب نے وہ نام جو ہے نا اس کے اوپر کاٹا لگا دیا. انہوں نے کہا نہیں ہوئے گا. انہوں نے کہا گورنر صاحب نے محسن صاحب کہہ رہے سی کہ مریم بی بی دا شاید یہ اس طرح کی کوئی گل سمجھ رہے نا, کان سن چ گل کی. انہوں نے کہا نہیں نہیں ہوئے گا. میں کہتا بس اچھا جی کیوں نہیں ہوئے گا, کیونکہ مریم نے نام دیتا. اچھا جی مریم نے نام دیا ہے تو مطلب اب آپ اس بات کو سمجھیں, اس بات کو یہ سمجھیں کہ پائن کہ لڑائی جاری ہے. یعنی ان کو یہ لگ رہا ہے کہ مریم نے اگر کوئی اپنا بندہ انڈکٹ کروا دیا تو پھر تو جناب وہ چیتا ہوئے گا, چھایا رہے گا, پتہ نہیں کیا. اب اس کی مجھے جو لاجک ہے وہ تو اتنی سی سمجھ آتی ہے کہ ٹسل بہت زیادہ ہے, اور وہ جو ٹسل جس نے عمران خان صاحب کو عمران خان بنایا کہ کیونکہ ان کو چیلنج کرنے والا ہی نہیں کوئی تھا اور بڑا عرصہ کوئی نہیں تھا. آپ حساب لگائیں کہ 2021 میں اگست 2021 میں پہلی دفعہ مریم بی بی کھل کے سامنے آئی تھیں عمران خان صاحب کے خلاف. 2018 سے 2021 تک سناٹا, یاد کریں آپ. تو باقی عمران خان صاحب وہ کل ہی دوڑے پھرتے تھے, اور اس کے بعد بھی مریم پھر جب انہوں نے آ کے انٹری دی ہے اور پھر انہوں نے وہ کھیلنا شروع کیا ہے, عمران خان صاحب کو منہ دینا شروع کیا ہے کہ آ بھائی نبڑنے تیرے نال, تو ادھر سے پائن گھور کام شروع ہو گیا. یاد ہے نا کہ جی یہ ہے گا وہ ہے گا وہ ان کی مریم بی بی کو ان کی آپ یوں کہہ لیں کہ ان کے پیروں کے نیچے سے وہ جو قالین کھینچنے والے ہیں نا وہ فیملی کے لوگ ہیں, چاچے بھتیجے یہ ادھر ادھر رشتہ دار. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ خاندان کی لڑائی پاکستان کا بیڑا غرق کر رہی ہے. سر خاندان کی لڑائی اس ملک کا بیڑا غرق کر رہی ہے. ایک تو جنہوں نے عمران خان نامی تجربہ کیا تھا انہوں نے بڑی مہربانی کی, چلے اب اس سے بھی بڑی مہربانی یہ کر دی کہ ان کو احساس ہو گیا. لیکن سر یہ کلے بندے کا کام نہیں ہے, نہ اسٹیبلشمنٹ یا پاکستان کے ریاستی ادارے اس صورتحال سے نبردآزما ہو سکتے ہیں جب تک ان کو کوئی پولیٹیکل فیس کندھے سے کندھا ملا کے نہ کھڑا ہو. اس کو لوگ کہتے رہے کہ جی کہ یہ ہے وہ ہے. سر یہ کام آپ نے کیا ہے تو پھر یہ کام اسی طرح ہی نپٹے گا سادہ الفاظ میں. تو اب اگر وہ جو کر رہا ہے عمران خان صاحب کا تدارک, اس کو گھر والے ہی جب کھلونے نہیں دیں گے تو پھر وہ کیا ہوگا. نواز شریف صاحب کو اب میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر فیصلہ کرنا پڑنا ہے کہ پائن کے فیملی بچانی ہے, جو کہ میرا خیال ہے کہ وہ بٹورے ہونے کے بعد تو ادھی تو اوم ہی گئی نہیں جاتی. میں ویسے سیاسی طور پر یہ بات کر رہا ہوں, اللہ تعالیٰ سب کی فیملی کو سلامت رکھے. لیکن سر یا فیملی بچا لو یا پارٹی بچا لو, ایک ہی کام ہونا ہے. تو یہ فیصلہ نواز شریف صاحب نے کرنا ہے. آخری بات, میں نے مریم بی بی کے ایک دستے راست ان سے پوچھا کہ جی کہ یہ معاملہ میرے نالج میں آیا ہے لندن سے, لاہور سے, اور جو نگران حکومت ہے اس تک سے میں نے کاؤنٹر چیک کیا ہے. کیا مریم بی بی کو پتہ ہے کہ یہ جو قلم پھیرا گیا ہے وہ ادھر سے پھیرا گیا, جس طرح میں نے پہلے آپ سے کہا تھا کہ آفیشیلی اس بات کو کوئی نہیں تسلیم کرے گا. تو انہوں نے آف دی ریکارڈ بھی نہیں تسلیم کیا. جو مریم بی بی کے دستے راست ہیں انہوں نے مجھ سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ نہیں یار کہ وہ بی بی نے کوئی نام نہیں دیا. لیکن سر میری اطلاع ہے کہ دیا تھا, اور میری اطلاع ہے کہ شہباز شریف صاحب نے اس پہ قلم پھیری تھی. اور میں اس کا نتیجہ یہ نکال رہا ہوں کہ یہ خاندان کی لڑائی جو ہے اس کا نقصان پورے ملک کو ہونا ہے. فیصلہ نواز شریف صاحب خود کر لیں. فی الوقت اتنا ہی, بہت بہت شکریہ.